السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. معزز سامعين والحاضرين الكرام، الحمد لله جامع انواریہ کے زیر اہتمام تفسیر الجلالین حصے دوم کا سلسلہ ویڈیو ریکارڈنگ کی شکل میں شروع ہوا ہے. پچھلی نشست میں سورہ احقاف پارہ 26 ہم نے شروع کیا تھا، جس کا ایک رکو پچھلے سبق میں مکمل ہوا تھا. آج الحمدللہ پھر ہم آگے کا سبق شروع کریں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہماری اس کوشش کو اخلاص اور للہیت کے ساتھ پائے تکمیل تک پہنچائے. حاضرین محترم، یہ تو ہر کوئی جانتا ہے اور یہ بات ازل من الشمس ہے کہ کافر جب ایمان نہ لائے تو اس سے بچنے کے لیے الگ الگ طریقے اختیار کرنے لگے، ہیلے بہانے بنانے لگے، اور پھر کوئی نہ کوئی ہیلا اپنے بچنے کا نکال لیا کرتے تھے. کبھی حضور کو برا غلط کہتے، کبھی قرآن کو غلط کہتے، اور کبھی ایمان کو، کبھی توحید کو، اپنے اپنے انداز میں وہ طریقہ اختیار کرتے تھے. نتیجہ ان کا یہی تھا کہ ایمان لانے سے بچ جائیں، ایمان لانے سے رک جائیں. چنانچہ آج بھی ان کے ہیلوں میں سے ایک ہیلے کو یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ وقال الذین کفروا للذین آمنوا، اور کافروں نے ایمان والوں سے کہا، ای فی حقہم، ایمان والوں کے بارے میں کافروں نے کہا، لو کان الایمان خیرا ما سبقونا الیہ، اگر واقعی وہ ایمان لانا، اللہ تعالیٰ کی باتوں کو ماننا، خیرا، کوئی اچھا کام ہوتا، بھلائی کا معاملہ ہوتا، ما سبقونا الیہ، تو وہ ہم سے اس کام میں آگے نہیں بڑھتے. یعنی وہ یہ ہیلا یہ بنائے کہ ایمان لانا کوئی قابل قدر اور قابل اعتماد کوئی بڑی اہمیت والی چیز نہیں ہے. اگر وہ اہمیت والی چیز ہے ہوتی تو ہم ضرور ضرور پہلے ان ایمان والوں سے بھی پہلے ہم آگے بڑھتے اور اس ایمان کو قبول کر لیتے. تو یہ ایک ہیلا تھا ان کا ایمان لانے سے رکنے کا. تو آگے بتا رہے ہیں، وَإِذْ لَمْ يَهْتَدُوا بِهِ، اور جب وہ کافر جو اس کے کہنے والے ہیں، الْقَائِلُونَ بِهِ، اس طرح کی باتیں کہنے والے ہیں قرآن کے بارے میں جو کہنے والے ہیں، فَسَيَقُولُونَ، یہ کہے ہیں تو آگے چل کر عنقریب یہ بھی کہیں گے، فَسَيَقُولُونَ، عنقریب یہ بھی کہیں گے کہ ہذا ای القرآن، یہ قرآن، افکن قدیمن، یہ بالکل کیا ہے، پرانا، پہلے سے چلتا ہوا جو آ رہا ہے وہ جھوٹی باتیں ہیں، جھوٹے واقعات اور جھوٹے قصے ہیں. اب یہ ایمان کے بارے میں کہے ہیں کہ کوئی بڑی اہمیت والی چیز شے نہیں ہے، تو آگے چل کر وہ قرآن کے بارے میں بھی کہیں گے کہ یہ قرآن بھی کوئی اہمیت والا نہیں ہے بلکہ جھوٹی، اور پھر پہلے والے لوگوں سے جو باتیں سنی گئی ہیں وہ چلتی آ رہی من گھڑت کہانیاں ہیں. وَمِن قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى إِمَامًا وَرَحْمَةً، یاد رہے کہ اس سے پہلے، یعنی اس قرآن پاک سے پہلے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی کتاب ہے تورات، امامًا ورحمتًا، وہ بھی ایمان والوں کے لیے کیا تھی، اس پر جو ایمان لائے ان کا مقتدا تھا. یعنی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے امتی اس کتاب کو، کتاب تورات کو اپنا پیشوا مانتے تھے. اللہ نے اس میں جو احکامات اتارے ہیں ان احکامات کے مطابق وہ زندگی گزارتے تھے، اس کی پیروی کیا کرتے تھے. ورحمتاً، اور اس کی وجہ سے اللہ ان پر رحمت بھی نازل فرماتا تھا. تو للمؤمنین بھی، تو قرآن جیسے امام ہے، لوگوں کا مقتدا ہے، ان کی پیروی لوگ، اس قرآن کی پیروی لوگ کرتے ہیں، تو ویسے ہی بالکل یہ کتاب تورات بھی امام ہے، لوگ اس کی پیروی کرتے ہیں، اور یہ کتاب تورات بھی قرآن پاک کی طرح رحمت نازل ہونے کا ایک ذریعہ ہے. للمؤمنین بھی حالانی، تو یہ امامن ورحمن یہ بتا رہے ہیں کہ یہ دونوں کے دونوں حال واقع ہو رہے ہیں. وہذا، اور یہ قرآن جو کتاب تورات کے بعد آیا ہے، کتابن، یہ کتاب ہے، مصدقن، جو تصدیق کرنے والا ہے، یہ قرآن تصدیق کرنے والی ہے، للکتب قبلہ، ان کتابوں کے لیے جو اس قرآن سے پہلے نازل ہوئی ہیں. اور یہ قرآن کی خصوصیت یہ ہے کہ لسانن عربین، یہ عربی زبان میں یہ قرآن نازل ہوئی ہے، اور ترکیب میں بتا رہے ہیں کہ یہ دونوں بھی لسانن عربین،
یہ بھی حال واقع ہو رہے ہیں، اور ان کا ذوالحال مصدقن کے اندر جو ہوا ضمیر ہے وہ ہوا ضمیر ذوالحال ہے، اور لسانا عربیاً یہ اس کا حال واقع ہو رہا ہے، وہ تصدیق کرنے والا ہے اس حال میں کہ وہ عربی زبان میں قرآن ہے، حال من الضمیر فی مصدقن لینذر الذین ظلموا، تاکہ وہ ڈرائے جو ظلم کیے ہیں، الذین ظلموا ای مشرکی مکہ، تھا مشرکین مکہ کو ڈرائیں اس قرآن کے ذریعے سے، وبشرا للمحسنین، اور وہ قرآن خوشخبری دینے والا ہے، احسان کرنے والے، نیکیاں کرنے والے، للمؤمنین ایمان والے لوگوں کو خوشخبری دینے والا ہے۔ دیکھیے مشرکی مکہ تھا، یہ جو پڑھے ہیں اصل میں یہ مشرکین مکہ تھا، تو اضافت کی وجہ سے اس کو مشرکین، قاعدہ ہے کہ اضافت کی وجہ سے تثنیہ اور جمع کا نون گرایا جاتا ہے، تو مشرکین سے مشرکی مکہ رکھا گیا ہے جمع مذکر سالم میں، مشرکی مکہ تھا باقی رہا۔ آگے بتا رہے ہیں ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، بے شک جو لوگ قالوا ربنا اللہ، جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ تعالیٰ ہے، اللہ ہمارا رب ہے، ثم استقاموا علی الطاعتی، پھر اللہ کی اطاعت و فرما برداری پر وہ ثابت قدم رہے، یعنی اللہ کی اطاعت ہی کرتے رہے، اس کے احکامات پر عمل کرتے رہے، تو ان لوگوں کے لیے فلا خوف علیہم، قیامت میں ان کے لیے کسی قسم کا نہ خوف ہوگا، ولا هم يحزنون، نہ وہ کبھی موت کے وقت غمزدہ ہوں گے، نہ مرنے کے بعد ان پر غمزدگی طاری ہوگی، اولئک اصحاب الجنتی، وہی اہل جنت ہیں، جنت والے لوگ ہیں، خالدین فیہا، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ تو اب بتا رہے ہیں ترکیب میں خالدین فیہا، یہ جو جملہ ہے یہ حال واقع ہو رہا ہے اصحاب الجنتی سے، اصحاب الجنتی یہ ذوالحال ہے، یہ خالدین فیہا یہ حال واقع ہو رہا ہے، جزاء بما کانوا یعملون، بدلے کے طور پر جو وہ کیا کرتے تھے ان کاموں کا، ان کاموں کے بدلے کے طور پر، ما کانوا یعملون، جو وہ کیا کرتے تھے۔ تو اب بتا رہے ہیں کہ جزاء منصوب علی المصدر بفعله المقدر ای یجزون، یہ جزاء کا اعراب بتا رہے ہیں کہ جزاء حالت نصبی میں ہونے کی وجہ کیا ہے، منصوب ہونے کی وجہ یہ ہے کہ یہ جزاء اسی سے جو فعل ہے وہ فعل مقدر کی وجہ سے، یعنی انہی الفاظ کا، اسی لفظ کا جو فعل ہوتا ہے وہ فعل وہاں پر محذوف ہے اس سے پہلے، تو اس فعل محذوف کی وجہ سے یہ مفعول مطلق بن رہا ہے۔ یاد رکھیں کہ تفسیر جلالین میں یہ خاص طور پر اصطلاح اختیار کی گئی ہے، عموماً عربی زبان میں بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے، اصطلاح کو استعمال کیا جاتا ہے، وہ اصطلاح یہ ہے کہ مفعول مطلق کو مصدر سے تعبیر کرتے ہیں، جہاں کہیں بھی مصدر کا لفظ استعمال ہو ترکیب میں تو مفعول مطلق کے لیے وہ مصدر کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے، تو یہاں پر منصوب علی المصدری لفظ استعمال کیا ہے صاحب جلالین نے، تو مصدر کی وجہ سے، یعنی مفعول مطلق ہونے کی وجہ سے وہ منصوب ہے۔ تو فعل مقدر جو اس سے پہلے جو فعل ہے وہ کیا ہے، یجزون، ذکر کر رہے ہیں کہ یجزون جزاء، یعنی وہ اہل جنت کو بدلہ دیا جائے گا، جزا دی جائے گی جو وہ کیا کرتے تھے۔ آگے بتا رہے ہیں ووصینا الانسان بوالدیہ حسنا، اور ہم نے انسان کو وصیت کی، بوالدیہ حسنا، کہ اپنے والدین کے ساتھ وہ اچھائی کا سلوک کرے، حسن سلوک سے پیش آئے، ہم نے یہ انسان کو وصیت کی، وفی قیرات، حسنا یہاں پر لفظ آیا ہے، تو بتا رہے ہیں اور قیرات میں یہ احسانن استعمال ہوا ہے، یہاں پر احسانن پڑھا گیا ہے حسنن کی بجائے، مطلب کیا ہے، صاحب جلالین خود بتا رہے ہیں ای امرناہو ان یحسن الیہما، یعنی ہم نے انسان کو حکم دیا کہ وہ ان دونوں کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کرے، ان یحسن الیہما، کہ وہ ان دونوں کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کرے، اچھائی سے پیش آئے۔ تو اب ترکیب یہاں پر پھر بتا رہے ہیں کہ حسنن یہ جو حالت نصبی میں ہے منصوب ہونے کی وجہ کیا ہے، تو فنوصب احسانن علی المصدر، دیکھیں پھر یہاں پر مصدر کا لفظ لائے، تو احسانن ہو یا پھر حسنن ہو، اس کو منصوب نصب دیا گیا ہے مصدر کی وجہ سے، مصدر یعنی مفعول مطلق کی وجہ سے اس کو منصوب کیا گیا ہے، نصب دیا گیا ہے، اور فعل کیا ہے وہ، بفعلہ المقدر، اسی کا جو فعل مقدر ہے، یعنی اوپر جیسے نکالے تھے کہ جزاء کا فعل مقدر یجزون، تو یہاں پر بھی کیا ہے، حسنن کا جو اسی سے بنا ہوا جو فعل ہے، احسانن کا
یحسن احسانا ومثله حسنا، تو یحسن احسانا کہ ہم نے انسان کو وصیت کی کہ وہ بیوالدے ہی یحسن احسانا کہ والدین کے ساتھ کیا کرے، وہ احسان کا معاملہ کرے، اور پھر یہی ترکیب ہوگی حسنا، حسنا سے جیسے کوفہ کے جو قاری حضرات ہیں انہوں نے حسنا پڑھا ہے اس کو، تو حسنا کی ترکیب بھی بالکل ویسے ہی ہوگی کہ ان یحسن احسانا کی جیسی کی گئی ہے۔ تو بہرحال ترکیب میں چاہے حسنا پڑھو یا احسانا پڑھو وہ محلا منصوب ہوں گے مفعول مطلق ہونے کی وجہ سے۔ حملته امه کرها ووضعته کرها، اس کو، اب اس میں دیکھتے چلے جائیں کہ جو بھی ہو ضمیر اس میں آئے گی، یہ ضمائر جتنے بھی آ رہے ہیں واحد مذکر غائب کے، وہ سارے کے سارے ضمائر انسان کی طرف لوٹیں گے۔ حملته امه، اس کو اس کی ماں نے اٹھایا، کرہن مشقت تکلیف، ووضعته کرها اور پھر اس کو تکلیف کے ساتھ، تکلیف پر اس نے اس کو جنا، ودعا یدعو کے اصل معنی آتے ہیں رکھنے کے، لیکن جب اس کے ساتھ الحمل لفظ آتا ہے تو وضع حمل یعنی جننا یہ مراد ہوگا۔ ووضعته کرها علی مشقت، یعنی تکلیف کے ساتھ، تکلیف برداشت کرتے ہوئے اس انسان کی ماں نے اس کو پہلے برداشت کیا، اس کا بوجھ اٹھایا 9 مہینے پیٹ میں رکھ کر، ووضعته کرها اور پھر جو ولادت کی جو تکلیف ہوتی ہے وضع حمل کے وقت، وہ بھی یہاں پر وہ تکلیف برداشت کی۔ وحملہ وفصالہ 30 شہرا، اب بتا رہے ہیں کہ اس کا حاملہ ہونا، فصلہ یفصل فصال من الرضاع، دودھ چھڑانا، جب لفظ آئے گا الفصال تو اس کے معنی کیا ہوں گے، دودھ چھڑانا، تو اب بتا رہے ہیں وحملہ وفصالہ، اس کا حاملہ ہونا اور اس کا دودھ چھڑانا، یہ کتنے مہینے ہوں گے، اس کی مدت کیا ہوگی، من الرضاع 30 شہرا، کیا ہوں گے، یہ کل 30 مہینے ہوں گے، کل 30 مہینوں میں، اب آگے خود بتا رہے ہیں کہ 30 مہینوں کو کیسے ڈیوائڈ کریں گے کہ مدت حمل کتنی ہے اور پھر مدت رضاعت کتنے سال تک، کتنے مہینوں تک بچے کو دودھ پلانا ہے، اور بچے حمل ٹھہرنے کی کم سے کم مدت کیا ہے، اس کے بارے میں یہاں پر بتا رہے ہیں۔ ستۃ اشہر اقل مدت الحمل، سب سے کم مدت 6 مہینے ہیں جو مدت حمل، حمل ٹھہرنے کی کم سے کم مدت جو بتائی گئی ہے وہ کیا ہے، وہ 6 مہینے ہیں۔ 6 اشہر اقل مدت الحمل، یہ دیکھیں والباقی، اقل مدت حمل یعنی حمل ٹھہرنے کی کم سے کم مدت کے بارے میں کسی قسم کا اختلاف نہیں ہے، بلکہ سب کے سب اس بات پر متفق ہیں کہ اکثر امام اعظم ابو حنیفہ کے علاوہ احناف میں سے امام ابو یوسف اور امام محمد اور ساتھ ہی ساتھ دوسرے جو ائمہ ہیں، جیسے کہ امام شافعی علیہ رحمہ اور امام مالک اور اسی طرح کے ائمہ اکرام، ان کے پاس کم سے کم مدت حمل کیا ہے، 6 مہینے بتائے گئے ہیں، 6 مہینے کم سے کم مدت بتائی گئی، اقل مدت حمل کہ 6 مہینے کے اندر کم سے کم کیا ہے، مدت حمل ٹھہر جاتا ہے۔ والباقی، تو اکثر مدت حمل کا یہاں پر ذکر نہیں ہے، اس میں البتہ ائمہ اکرام میں، فقہاء اعظام میں اختلاف ہے، امام اعظم ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ اکثر مدت حمل جو ہے وہ 2 سال، اور پھر امام مالک علیہ رحمہ کے پاس مختلف اقوال ہیں، ایک قول 2 سال کا ہے، ایک قول 4 سال کا ہے، اور ایک قول 5 سال کا ہے، یعنی اکثر مدت حمل 5 سال ہے، امام شافعی علیہ رحمہ کے پاس 4 سال ہیں، اور اسی کے مطابق امام احمد بن حنبل کے پاس بھی کیا ہے، ایک قول کے مطابق یہ ہے کہ وہ 4 سال ان کے پاس بھی اکثر مدت حمل ہے۔ تو بہرحال یہاں پر اقل مدت حمل کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ یہ کتنی ہے، 6 مہینے ہیں۔ والباقی، اب یہاں پر 30 مہینوں کا ذکر ہوا، 30 مہینے میں 6 مہینے جب اقل مدت حمل کے ہو گئے، تو 6 مہینوں کو جب ہم نکالیں گے تو باقی جتنی مدت رہے گی، وہ باقی مدت کتنی ہوگی، وہ کس کی رہے گی، دودھ پلانے کی اخیر مدت رہے گی، کہ آدمی یا عورت کیا کرے گی، اولاد کو جب دودھ پلانا ہے تو اس کی اکثر مدت رضاعت جو ہے، دودھ پلانے کی جو مدت ہے وہ کتنی ہوگی، وہ 2 سال تک رہے گی، تو اس کے بارے میں بتا رہیں گے۔ والباقی اکثر مدت رضاعی، رضاعت کی اکثر مدت کیا ہے، وہ باقی، یعنی کہ 30 مہینوں میں سے 6 مہینے جب مدت حمل کے نکال لیے تو بقیہ جو ہے وہ
24 महीने 2 साल के वहाँ पर रहेंगे। तो इसी की तायद वो कुरान पाक की आयत करती है जो पारे 2 में ज़िक्र की गई है, वल वालिदातु युर्दिना औलादहुन्ना हौलैनि कामिलैनि, के वालिदात माएँ क्या करेंगे, युर्दिना औलादहुन्ना, अपने औलाद को दूध पिलाएंगे, हौलैनि कामिलैनि, 2 मुकम्मल साल दूध पिलाएंगे। वकीला, ये एक कौल हुआ, इस कौल में क्या बताएं, देखें कि 6 महीने अक़ल मुद्दत हमल है और जो बकिया जो चीज़ है वो 2 साल यानी कि 24 महीने वो अक्सर मुद्दत रदात है कि 2 साल तक बच्चों को दूध पिलाया जाएगा, माँ बच्चों को दूध पिलाएगी 2 साल तक, उससे ज़ायद पिलाने की गुंजाइश या फिर रुख्सत नहीं है। वकीला, ये दीगर अइम्मा के पास, अब बता रहे हैं कि इमाम आज़म अबू हनीफ़ा के पास 30 महीने मुकर्रर किए गए हैं दूध पिलाने के, अक्सर मुद्दत रज़ात जो है इमाम आज़म के पास 30 महीने, और वो 30 महीने भी देखें उसमें से तरतीब इस तरह है कि 2 साल तो मुत्तफिक है, 2 साल तो पिलाना ही है, अगर 2 साल के बाद माँ के अलावा औलाद माँ के दूध के अलावा कोई दूसरी ग़िज़ा नहीं ले सक रही है, या फिर औलाद को माँ के दूध के अलावा कोई दूसरा दूध नुकसान पहुँचाता हो, ऐसी सूरत में हुक्म यह है इमाम आज़म के पास कि मज़ीद 6 महीने माँ और दूध पिला सकती है। तो इस तरह अक्सर मुद्दत इमाम आज़म के पास 30 महीने हैं, 2 साल यानी कि 24 महीने तो मुकर्रर है ही हैं, मज़ीद अगर ज़रूरत हो तो 6 महीने और इजाफा कर सकते हैं। तो इस तरतीब से बताएं। वकीला, तो अब बता रहे हैं, एक कौल तो ये कि 6 महीने अक्सर अकल मुद्दत हमल और फिर 24 महीने जो है वो मुद्दत रदात की अक्सर मुद्दत हो गई। वकीला, बाद लोगों ने बताया है कि इन हमलत भी 6 और 9 और दात हो अलबाकी, मसावक़ात होता है कि हमल कभी 6 महीने में ठहर जाता है, कभी 8 महीने में, कभी 9 महीने में, कभी 7 महीनों में होता है, तो अब इसको क्या करेंगे, तो 30 महीनों को मुकम्मल करेंगे। वो कैसे, अगर मुद्दत हमल ठहर गया है 7 महीने में, तो ऐसी सूरत में क्या करेंगे, 30 में से 7 महीने निकालने के बाद जो बकिया 23 महीने हैं वो 23 महीने दूध पिलाएंगे, और अगर 9 महीने में अगर ठहरा है हमल तो ऐसी सूरत में 23 में से 9 महीने निकालकर 21 महीने दूध पिलाएंगे। ये बाज़ लोगों का कौल है, खिला से साहिब जलाले ने इसको ताबीर किया है, बाज़ लोगों का ये कहना है। तो बहरहाल इसमें सारे अइम्मा इकराम का इख्तिलाफ़ है। हत्ता, यहाँ तक के ये, अब ये हत्ता जो गायत के लिए आता है, किसी भी चीज़ की इंतहा को बताने के लिए आता है, तो बता रहे हैं कि ये किस चीज़ की इंतहा को बताने के लिए आया है, तो क्या दूध पिलाने की मुद्दत की इंतहा को, तो साहिब जलाल बता रहे हैं कि ये नहीं, दूध पिलाने की मुद्दत की इंतहा तो वहाँ पर ऊपर ख़त्म हो गई है, अब यहाँ पर एक फ़ेल महजूफ़ है, उस फ़ेल महजूफ़ की इंतहा को बताने के लिए आया है, वो क्या है, हत्ता गायतन लिजुमलतिन मुकद्दरतिन, एक मुकद्दर जो जुमला है उससे पहले, वो क्या है, आशा, यानी वो इंसान ज़िंदा रहेगा, हत्ता ज़िंदगी गुजारेगा, यहाँ तक के, इदा बलगा अशुद्दहू, जब वो अपनी सख्ती को पहुँच जाएगा, अशुद्दहू अपनी सख्ती को पहुँच जाना, ये क्या है, ये जवान होने, नौजवान पूरी जवानी तक पहुँचने के लिए बलगा अशुद्दह का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है अरबी ज़बान में। हत्ता इदा बलगा अशुद्दहू हुआ कमाल कुव्वतिही व अक्लिही व रायिही, अब इसे बता रहे हैं कि वो अपनी पूरी सख्ती को पहुँचना, मतलब अपनी ताकत अकल और अपनी समझ बूझ राय मशवरों में पूरे कामिल दर्जे को पहुँच जाना, ये उम्र को पहुँचना, ये मुराद है यहाँ पर, अकल में भी ताकत में भी और अपनी राय मशवरों में पूरे कामिल तौर पर पहुँच जाना, ये यहाँ पर मुराद है। तो अब ऐसी कौन सी कितनी मुद्दत है और कितने साल की उम्र में आदमी की कुव्वत भी कामिल हो जाती है और फिर अक्ल भी कामिल दर्जे की हासिल हो जाती है और फिर उसको पूरी समझबूझ कितने साल की उम्र में हासिल होती, यानी कि यूँ समझो कि भरपूर जवान आदमी कितने साल की उम्र में होता है, तो उसकी कम से कम मुद्दत बता रहे हैं, अक्लुहू सलासुन व सलासुन सनतन, उसकी कम से कम मुद्दत 33 साल है, व बलगा अरबईन सनतन, और फिर क्या करे 40 साल तक पहुँच जाए, यानी आई तमाम हा 40 साल मुकम्मल 40 साल तक वो पहुँच जाए, वह हुआ अक्सर अशद्दी, सख्ती तक पहुँचना यानी अपने सीने बुल नौजवानी की जो उम्र है या फिर जिसमें जिस उम्र में
طاقت مکمل ہوتی ہے، عقل مکمل ہو جاتی ہے، وہ عمر 33 سال سے شروع ہوتی ہے، اور مکمل کب ہو جاتی ہے وہ عمر؟ وہ 40 سال تک مکمل ہو جاتی ہے۔ تو اب اس کو یوں سمجھو کہ انسان جب پیدا ہوتا ہے تو انسان پیدا ہونے کے بعد سے اس کے بڑھنے کا سلسلہ چلتا چلا جاتا ہے، تو انسان بڑھتا چلا جاتا ہے، نوجوانی اسی کے ساتھ، پھر 20-25 سال، 33 سال تک جب انسان پہنچتا ہے تو وہاں سے اس کی عقل کامل ہونا، کمال کے درجے کو پہنچنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو اب وہ عقل کمال کے درجے کو پہنچنے شروع ہونے کا جو مقام ہے 33 سے لے کر 40 سال کے درمیان، تو 40 سال تک آدمی کی قوت بھی مکمل ہو جاتی ہے، کامل عقل والا بھی ہو جاتا ہے، سمجھ بوجھ بھی اس کے بعد اچھی طرح آ جاتی ہے۔ 40 سال کے بعد ہوتا یہ ہے کہ اب آدمی وہاں سے پھر بڑھاپے کی طرف مائل ہوتا ہوا، بڑھاپے کی طرف پلٹتا ہوا نظر آتا ہے، وہاں سے بڑھاپے کا دور اس کا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اب یوں سمجھو کہ گویا انسان کی زندگی ایک پہاڑ کی طرح ہے، انسان پیدائش سے لے کر وہ پہاڑ پر چل رہا ہے، اور پھر وہ پہاڑ کی لمبائی 33 سال سے لے کر 40 سال کے درمیان، اس کی جو چوٹی ہے، چوٹی اتنی لمبی ہے کہ 33 سال سے لے کر 40 سال کے درمیان ہے۔ تو اب انسان 33 سال سے پہلے تک پہاڑ چڑھتا ہے، 33 سال جب مکمل ہو گئے تو پہاڑ چڑھ گیا، اور پہاڑ کے اوپر چلنا، تو بالکل یوں سمجھو کہ ایک چٹیل میدان کی طرح اوپر پہاڑ ہے، تو 33 سال سے 40 سال تک آدمی انسان وہاں تک چلتا ہے، پھر 40 سال کے بعد یوں سمجھو کہ بالکل پہاڑ اترنے کی طرح بڑھاپے کی طرف وہ انسان پلٹ جاتا ہے۔ تو اس طرح اسی لیے بتایا گیا کہ اہل جنت کی عمر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ 33 سے 40 سال کے درمیان رکھے گا، تاکہ اہل جنت وہاں پر بھرپور جوانی میں لطف اندوز ہوں، کامل قوت بھی ہو، کامل سمجھ بوجھ ہو، پوری طرح طاقت ان کو عطا کی گئی ہو۔ تو یہی لیے اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اہل جنت کی ساری عمر 33 سے 40 سال کے درمیان رکھی ہے، چاہے آدمی بڑھاپے کی حالت میں مرے، اس کی عمر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ، مرد ہو یا عورت، جنت میں اللہ تعالیٰ اس کو 33 سے 40 سال کے درمیان کی عمر عطا کر کر جنت میں داخل فرمائے گا۔ تو بہرحال قال ربی، تو وہ انسان جب وہ وصیت کی گئی اور پھر ہم نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم دیا، اور پھر والدین کے جو احسانات اس پر ہیں کہ حمل کی مدت، حمل کے دوران اس نے اس کو اٹھایا، اور پھر وضع حمل کی جو تکلیف ہے وہ برداشت کی، اور پھر دودھ پلانے کا جو معاملہ ہے وہ معاملہ، پھر اس کے بعد یہ ساری کی ساری چیزیں، بلغ 40 سنتاً، 40 سال تک کی عمر کو وہ انسان پہنچ گیا۔ قال ربی الی آخری، پھر اس کے بعد انسان نے کہا الی آخری، یہ آخر جملے تک یہ جو آیت آتی چلی جائے گی، اب وہاں تک یہ سب کے سب، اس کے بعد اب یہ ربی کے دعا سے اس کا تعلق ہوگا کہ انسان نے یہ دعا مانگی ربی۔ تو اب بعض مفسرین بیان کرتے ہیں کہ یہ انسان سے مراد ہے کون، تو اب یہاں بتا رہے ہیں کہ نزل فی ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ آیت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں نازل ہوئی ہے، لما بلغ 40 سنتاً بعد سنتین من مبعث النبی صلی اللہ علیہ وسلم آمن بھی ثم آمن ابواہ ثم ابنہ عبد الرحمن ابو عتیق۔ چلی اب بتا رہے ہیں کہ جب حضرت لما بلغ 40 سنتاً بعد سنتین من مبعث النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب 40 سال کے پہنچ ہوئے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بعثت کے 2 سال بعد، حضور کی بعثت کے 2 سال کے بعد جب آپ 40 سال کی عمر کے پہنچے، آمنا بھی، تو سب سے پہلے آپ ایمان قبول کیے، ثم آمنا اب اواہ، پھر اس کے بعد آپ کے والدین دونوں بھی ایمان قبول کیے، ثم ابنہ عبد الرحمن، پھر اس کے بعد کیا ہے، ثم آمنا اب اواہ ثم ابنہ عبد الرحمن، ابنہ پڑھیں گے آمنا کا فاعل ہوتے ہوئے، تو ثم ابنہ عبد الرحمن، پھر آپ کے بیٹے حضرت عبد الرحمن نے بھی کیا ایمان قبول کیا، وابن عبد الرحمن ابو عتیق، اور پھر حضرت عبد الرحمن کے بیٹے جو ابو عتیق جن کی کنیت ہے وہ بھی کیا ہے، ایمان قبول کیے۔ تو اب دیکھیں حضرت ابو بکر بھی ایمان قبول کیے، آپ کے دونوں والدین بھی ایمان قبول کیے، اور ساتھ ہی ساتھ حضرت ابو بکر کے جو بیٹے ہیں حضرت عبد الرحمن وہ بھی ایمان قبول کیے، اور حضرت عبد الرحمن کے بیٹے جو حضرت ابو بکر کے پوتے ہیں ابو عتیق جو جن کی کنیت ہے وہ بھی ایمان قبول کیے۔ تو یہ خصوصیت سارے صحابہ اکرام علی رضوان میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہے کہ حضرت ابو بکر بھی ایمان والے ہیں، ایمان لائے ہیں، آپ کے والد، آپ کے بیٹے اور آپ کے پوتے،
تو چار واسطے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو ہیں، یوں سمجھو کہ سلسلہ نسب میں چار طریقے، وہ سب کے سب کیا ہیں، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لائے ہیں۔ تو بعض لوگوں نے کہا کہ آیت کریمہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں نازل ہوئی، لیکن یاد رکھیں کہ آیت کریمہ کا شان نزول اگرچہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے، لیکن اس کے ذریعے سے جو حکم دیا جا رہا ہے وہ حکم ساری امت کے لیے عام طور پر ہے، شان نزول خاص ہیں حضرت ابو بکر کے ساتھ، لیکن حکم جو دیا گیا ہے عام ہے، وہ سارے امتیوں کو اس میں حکم دیا جا رہا ہے۔ بہرحال قال، تو اس انسان نے کہا کہ ربی اوزعنی، اے میرے رب، اوزعنی، تو مجھے عطا کر، الہمنی، تو مجھے الہام کر، مجھے عطا کر، مجھے توفیق دے، اوزعنی، مجھے توفیق دے، ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علیہ، کہ میں تیری اس نعمت کا شکر بجا لاؤں جو نعمت کے تو نے علیہ مجھ پر اتاری ہے، وعلی والدیہ، اور وہ اور ساتھ ہی ساتھ میرے والدین پر بھی اتاری ہے، یعنی جو نعمت تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر اتاری ہے اس نعمت کا میں شکر بجا لاؤں، اس بات کی تو مجھے توفیق دے۔ وہ نعمت کیا ہے؟ وہی توحید، اور وہ نعمت عظمیٰ جو کہلاتی ہے وہ ہے توحید، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اکتائی کی تعلیم ہے، ایمان یقین رکھنا ہے۔ وان اعمل صالحا ترضاه، اور مجھے اس بات کی توفیق دے کہ میں نیک کام کروں، ترضاه، جس سے تو راضی ہو جائے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو موقع عطا فرمایا، اعمال صالحہ کرنے کی توفیق عطا فرمائی، کہ جس کی وجہ سے بتایا جاتا ہے کہ فاعتق تسعۃ من المؤمنین يعذبون في الله، تو ایمان والوں میں سے 9 ایسے غلاموں کو آپ نے آزاد کیا کہ جن کو اللہ کی وجہ سے، اللہ پر ایمان لانے کی وجہ سے عذاب دیا جا رہا تھا، ان کو تکلیفیں برداشت کرنی پڑ رہی تھی۔ تو اعمل صالحا ترضاه، یہ دعا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی قبول فرمائی کہ آپ کو توفیق ہوئی، اللہ نے توفیق بخشی کہ 9 ایسے ایمان والے جو غلامی کے حیثیت سے نہیں گزار رہے تھے، آپ نے 9 ایسے ایمان والوں کو آزاد کیا۔ انہی میں سے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جو کہ مشہور ہیں غلامی سے آزاد کرنے کی وجہ سے۔ تو مشہور صرف حضرت بلال ہیں، لیکن یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ جتنے پورے کے پورے ایمان والے جو آپ نے آزاد کیے وہ 9 ایمان والے تھے۔ فرق یہ ہے کہ ایک مرتبہ ایک ہی ساتھ آپ نے 9 غلاموں کو آزاد نہیں کیا، بلکہ الگ الگ مقامات پر الگ الگ غلاموں کو آپ نے آزاد کیا ہے۔ تو مشہور چونکہ صرف حضرت بلال ہیں تو حضرت بلال کا ہی کثرت سے تذکرہ ملتا ہے، لیکن پورے جب عمومی طور پر دیکھیں گے تو 9 غلام آپ نے آزاد کروائے ہیں، جن کو خالص اللہ پر ایمان لانے کی وجہ سے ان کے کافر آقاؤں کی طرف سے عذاب دیا جا رہا تھا۔ واصلح لی فی ذریتی، اور پھر میرے لیے، میری جو اولاد ہے، جو ذریت ہے، ان کو نیک درست فرما۔ تو یہاں پر حضرت ابو بکر اپنی اولاد کی اصلاح کے لیے بھی دعا فرمائے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا بھی قبول فرمائی۔ فکلہم مؤمنون، نتیجہ ہوا یہ کہ وہ سارے کے سارے اولاد جتنے بھی ہیں وہ سب کے سب ایمان والے ہیں۔ بتا رہے ہیں انی تبتو الیک و انی من المسلمین، باری تعالیٰ میں تیری دربار میں۔ دیکھیں، یاد رکھیں کہ تابہ یتوبو کے معنی جو آتے ہیں عربی زبان میں وہ اصل لوٹنے کے ہیں، تابہ یتوبو کے معنی اصل لوٹنے کے ہیں۔ تو تابہ الیکا، تبتو الیکا، میں تیری طرف لوٹتا ہوں، یعنی توبہ کرتا ہوں میں تیرے دربار میں، و انی من المسلمین، اور بے شک میں تیرے احکامات قبول کرنے والا ہوں، مسلم، اسلام لانے والا ہوں۔ ایک معنی مسلمین کے، جیسے دوسرے مقامات پر صاحب جلالین نے منقادین کا لفظ استعمال کیا ہے، تو تیرے احکامات کے سامنے میں اپنا سر جھکاتا ہوں، ان کو میں قبول کرتا ہوں، ان پر عمل کرنے کے لیے آگے بڑھ جاتا ہوں۔ تو یہ دیکھیں کہ تبتو، تابہ یتوبو جو لفظ استعمال کیا جاتا ہے عربی زبان میں، صلہ تبدیل ہوتی ہے، اس کے معنی تبدیل ہو جائیں گے۔ تبتو، تابہ اگر الا صلے کے ساتھ آئے تو معنی ہوں گے توبہ کرنا، اور وہی صلہ تبدیل ہو کر الا کی بجائے الا آئے، یعنی تابہ الا اگر آئے تو اس کے معنی ہوں گے توبہ قبول کرنا۔ تو یہاں پر بتا رہے ہیں کہ تبتو الیکا، باری تعالیٰ میں تیرے دربار میں توبہ کرتے ہوئے پلٹتا ہوں، توبہ کرتا ہوں۔ چلیے، وہ انی من المسلمین، اور بے شک میں اسلام لانے والوں میں سے ہوں، اور تیرے احکامات کے سامنے اپنے سر کو، سر نیاز کو جھکانے والا ہوں۔ اولئک، اب اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہی لوگ ہیں، یعنی قائلو حاد القولی، یہ قول کہنے والے جو ہیں، چاہے حضرت ابو بکر ہوں
ابو بکر وغیرہ، ابو بکر ہوں یا پھر ان کے علاوہ جتنے لوگ اس طرح کی جملوں کو کہے ہیں، الذین وہی وہ لوگ ہیں کہ نتقبل عنہم احسن ما عملوا، ہم ان سے ان کے کیے ہوئے اعمال، ان کے کیے ہوئے اچھے اعمال قبول کریں گے، ہم ان سے ان کے کیے ہوئے اچھے اعمال قبول کریں گے۔ تو اب دیکھیں کہ احسن فعل آیا ہے اس میں تفضیل، تو اس میں تفضیل کیا ہوتا ہے کہ جس کوئی آپ فضیلت بتا رہے ہیں، جس پر فضیلت بتا رہے ہیں اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ تو اب یہاں پر احسن ما عملوا اس میں تفضیل لایا گیا ہے، تو سب سے اچھے کام ہم قبول کریں گے، تو سب سے اچھے نہیں جو کام صرف اچھے ہیں کیا ان کو قبول نہیں کریں گے کیا؟ یہ قرابی لازم آئے گی۔ تو احسن کے اگر صحیح معنی لیں گے سب سے اچھے کام، تو معنی یہ ہوں گے کہ سب سے اچھے کام ہم قبول کریں گے، تو جو سب سے اچھے نہیں ہیں مگر اچھے ہیں تو وہ کام کیا قبول کیے جائیں گے یا قبول نہیں کریں گے؟ تو بتا رہے ہیں کہ یہ قرابی لازم آنے کی وجہ سے تفسیر میں صاحب جلالہ نے بتا دیا احسن بمعنی حسنا، حسنا کے معنی میں، یعنی اچھے کام جو بھی ہوں، چاہے سب سے زیادہ اچھے ہوں یا صرف مطلق اچھے ہوں، ہم کیا کریں گے؟ ان کو قبول فرمائیں گے، یعنی مطلق اچھے کام ہم ان کے قبول کر لیں گے۔ وَنَتَجَاوَزُ عَنْ سَيِّئَاتِهِمْ، اور ہم ان کی برائیوں کو تجاوز کر دیں گے، معاف کر دیں گے، میٹ دیں گے، فی اصحاب الجنہ، یہ فی اصحاب الجنہ بتا رہے ہیں کہ حال، یہ حال واقع ہو رہا ہے، کائنین فی جملتی، وہ کیا ہوں گے؟ اہل جنت میں سے ہوں گے، یعنی اس حال میں کہ وہ اہل جنت میں سے ہو جائیں گے، اس طرح ترجمہ ہوگا۔ وعد الصدق الذی کانوا یوعدون، سچے اس سچے وعدے کی وجہ سے، کانوا یوعدون جو کہ ان کے ساتھ وعدہ کیا گیا ہے، جو وعدہ ان کافروں کے ساتھ کیا گیا ہے اس وعدے کی سچائی کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بدلہ ان کو عطا کرے گا۔ اور وہ وعدہ کیا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا ہے؟ تو اب بتا رہے ہیں فی قولہ تعالیٰ، و اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ قول ہے، وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانہار، پارے 10 میں جو اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے کہ جو لوگ ایمان لائیں گے، مرد ہو عورت ہو، ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ وعدہ کرتا ہے کہ وہ جنت میں داخل فرمائے گا، ایسے باغات، ایسے جنتوں میں، تجری من تحتها الانہار، کی جن کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی۔ تو وہ جو وعدہ کیا گیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آخرت میں ان کے اچھے اعمال قبول کرے گا، اور اس وعدے کو اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کرا کر ان کو وہ وعدہ اپنا پورا کر دے گا۔ چلیے، والذی قال لوالدیہ اف لکما، اور وہ انسان، قال لوالدیہ، جو اپنے والدین سے کہا، اف لکما، تمہارا برا ہو، تمہارے لیے برائی ہو، تمہارے لیے قرابی ہو۔ چلیے، اب اس کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ والذی قال لوالدیہ جو آیا ہے، اور قرات نے بالافرادی، افراد کے ذریعے سے، یعنی مفرد والدیہ، تثنیہ یہاں پر ہے، تو اور قرات میں تثنیہ کی بجائے صرف واحد سے لوالدیہ، اپنے والد سے کہا، یہاں اپنے والدین سے کہا، تثنیہ کے معنی والد سے کہا، اُرید بہ الجنس، اگر مفرد بھی اگر لیں گے، والد ہی بھی اگر ہم پڑھیں گے، تو اس سے مراد کیا ہوگا؟ جنس مراد ہوگی، یعنی والدین کی ساری جنس مراد ہوگی، کہ جو آدمی بھی اپنے والد سے کہے گا وہ یہاں پر وہ حکم مراد ہوگا، اُرید بہ الجنس، والد کی جنس یہاں پر مراد لی گئی ہے۔ اُفِّل لَكُمَا، تمہارے لیے برا ہو، تمہارے لیے ہلاکت ہو، بکثر الفاء و فتحہما، اب یہ افن میں بتا رہے ہیں کہ کاف فا کے کسرے کے ساتھ افن، و فتحہما افا، اس کے زبر کے ساتھ بھی اس کو پڑھا گیا ہے، بمعنی مصدر، اینتن و قبحن، برا ہو تمہارا، یہ معنی میں ہم لیں گے اس کو، اتزجر منکما، میں تم دونوں کی وجہ سے پریشان ہو گیا ہوں، پریشانی میں میں مبتلا ہو چکا ہوں، یہ معنی نکالیں گے، یعنی تم دونوں نے مجھے پریشان کر کر رکھا ہے، تم دونوں کی وجہ سے میں پریشان ہوں، افن لکما کا مطلب یہ نکلے گا کہ میں تم دونوں کی وجہ سے پریشان ہوں، تم دونوں نے مجھے پریشان کر کر رکھا ہے۔ اتعیدانینی، کیا تم مجھ سے وعدہ کرتے ہو؟ وعدہ یعیدو، تعیدو، تعیدانی، تم دونوں وعدہ کرتے ہو نی مجھ سے، وفی قرات بالادغامی، اور قرات میں یہ جو دو نون ہیں وہ دو نونوں کے ادغام کے ذریعے سے، کیونکہ قاعدہ کیا ہے کہ ہم جنس حرف جب ایک جگہ جمع ہوتے ہیں تو دونوں کا ایک دوسرے میں ادغام کیا جاتا ہے، ایک قرات میں تو یہاں پر دو نونوں کو الگ الگ پڑھا گیا اتعیدانی نی، دوسری قرات میں ایک دوسرے میں ادغام کر کر اتعیدانی پڑھا گیا ہے تجدید کے ساتھ،
کیا تم دونوں مجھ سے وعدہ کرتے ہو کہ ان اخرج من القبری کہ مجھے قبر سے نکالا جائے گا، وقد خلت القرون من قبلی اور حالانکہ مجھ سے پہلے بہت سے امتی گزر چکی ہیں، بہت سے امتیں مجھ سے پہلے گزر چکی ہیں، ولم تخرج من القبور حالانکہ وہ گزرے ہوئے امتوں میں سے کوئی ایک امت بھی قبروں سے نہیں نکالی گئی، ولم تخرج من القبور وهما يستغيثان الله تو والدین کو اس طرح وہ اولاد کہتی ہے یا پھر بیٹا کہتا ہے، اور یہ والدین کا معاملہ یہ ہے کہ وهما يستغيثان الله اور وہ دونوں اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرتے ہیں، استغاثہ استغیث مدد طلب کرنا، وہ دونوں اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرتے ہیں، یعنی یسألانی الغوث برجوعہ وہ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے ہیں کہ برجوعہ وہ کیا ہو اللہ کی طرف لوٹ جائے، وہ بیٹا جو اس طرح نافرمانی کر رہا ہے اور اس طرح سخت الفاظ استعمال کر رہا ہے وہ برجوعہ وہ لوٹ کر آ جائے، ویقولانی اور پھر اللہ سے دعا بھی کرتے جاتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ جب بیٹے کو نصیحت کرنے کے باوجود وہ ایمان نہیں لاتا، ویقولانی وہ دونوں کہتے ہیں بیٹے سے الم ترجع اگر تو اپنے اس عقیدے سے اپنی اس طرح کی باتوں سے لوٹ نہیں آئے گا، رجوع نہیں کرے گا، پلٹ نہیں جائے گا تو ویلک تیرے لیے ہلاکت ہوگی، ویلک ای ہلاکک تیرے لیے ہلاکت ہوگی بمعنی ہلکتا، مطلب کیا ہے اس کا اگر تو اپنے اس باطل عقیدے سے پلٹ کر ایمان کی طرف نہیں آئے گا، مذکورہ باتوں پر ایمان نہیں لائے گا، ہلکتا تو تو ہلاک ہو جائے گا، آمین ایمان لا لے مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پر، آمین بالبعث بعث بعد الموت پر تو ایمان لا، کیوں ان وعد اللہ بھی حق کہ اللہ کا جو وعدہ ہے مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا جانا ہے وہ وعدہ بالکل سچا ہے حق ہے ہو کر رہنے والا ہے، ویقول تو وہ کہتا ہے وہ والدین کی باتیں سن کر وہ بیٹا کہتا ہے ما ہاذا یہ نہیں ہے، یعنی جو باتیں بعض بعد الموت مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا جانا ہے حساب و کتاب ہوگا یہ ساری باتیں نہیں ہیں، الا اساطیر الاولین مگر پہلے والے لوگوں کی من گھڑت جھوٹی بنائی ہوئی باتیں ہیں، اکاذیبہم ان کی جھوٹی من گھڑت باتیں ہیں یہ، تو اب یہ واقعہ ہے تو اب اس میں دیکھیں اور ایک آیت دیکھیں پھر اس کے بعد اس آیت یہ دو آیتوں کی ضمن میں جو واقعہ بیان کیا گیا ہے اس واقعے کو بھی ہم دیکھیں گے کہ اولئک الذین حق علیہم القول وہی وہ لوگ ہیں کہ جن پر عذاب کا کلمہ القول بالعذاب عذاب کا کلمہ جن پر واجب ہو چکا ہے ثابت ہو چکا ہے، فی امم قد خلت من قبلہم من الجن والانس ان لوگ ان امتوں میں کہ جو ان سے پہلے گزر چکے ہیں جنات اور انسان میں سے، انہم کانوا خاسرین کہ وہ خسارہ اور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوں گے، اب دیکھیں یہ جو جس بیٹے کا یہاں پر تذکرہ کیا جا رہا ہے بعض مفسرین یہ کہتے ہیں کہ یہ آیت حضرت عبد الرحمن بن عوف حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آیت کریمہ نازل ہوئی ہے بعض مفسرین یہ کہتے ہیں، لیکن حقیقت میں یاد رکھیں کہ یہ ہرگز کسی بھی طرح سے یہ آیت کریمہ حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نازل ہوئی ہے یہ نہیں کہہ سکتے، کیونکہ تاریخ کی باتیں اس میں بہت ساری مختلف ملتی ہیں، تو اس اعتبار سے بعض مفسرین جو کہے ہیں اس میں سکوت اختیار کرنا یہ زیادہ بہتر ہے، بلکہ بات یہاں تک ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی یہ بات مروی ہے کہ آیت کریمہ کس کے بارے میں نازل ہوئی ہے حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بارے میں نازل ہوئی، لیکن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو آپ نے نفی کی اور پھر بتا دیا کہ یہ حضرت ابو عبد الرحمن کے بارے میں ہرگز نازل نہیں ہوئی ہے، یہاں پر جو واقعہ اس آیت کے ضمن میں بیان کیا جاتا ہے وہ واقعہ یہ ہے کہ یہ بات تو ہر کوئی جانتے ہیں کہ تاریخ میں جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین بنے تو حضور کے زمانے کے بعد حضرت ابو بکر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ یہ اسلام کا دارالحکومت تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں آپ نے کوفہ کو اسلام کا دارالحکومت بنایا، کوفہ میں وہاں پر منتقل ہوئی، تو کوفہ کے بعد حضرت آپ کے بعد حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ذمہ دار بنے تو مدینہ کے جو مروان ہیں مروان کو مدینہ کا گورنر بنا دیا ذمہ دار بنا دیا، تو مروان نے لوگوں کے سامنے یہ بات رکھی کہ حضرت امیر معاویہ یہ چاہتے ہیں کہ یزید کو ان کے بعد اسلام کا خلیفہ بنایا جائے، مروان نے لوگوں کے سامنے یہ بات رکھی اور اس نے طریقہ یہ اختیار کیا کہ یہ جو طریقہ ہے یہ حضرت ابو بکر کا بھی طریقہ ہے اور حضرت عمر کا بھی طریقہ ہے کہ امیر المومنین کے بعد ان کا بیٹا خلیفہ بنے، مروان نے یہ جملہ
لوگوں کے سامنے مجمع میں اعلان کرتے ہوئے کہا۔ تو چونکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرزند حضرت عبد الرحمن وہاں مجمع میں موجود تھے، آپ نے اٹھ کر برملا اس کے سامنے اعلان کیا کہ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اگر واقعی یہ طریقہ اگر حضرت ابو بکر کا ہوتا تو حضرت ابو بکر کے بعد میں ان کا بیٹا ہوں، مجھے خلیفہ بنایا جانا چاہیے تھا، تو یہ غلط چیز یہ صحابہ اکرام کی طرف منسوب کرنا ہے۔ تو حضرت عبد الرحمن نے صراحت کے ساتھ اعلان کیا۔ تو لوگ جو مروان کی باتیں سن رہے تھے اب وہ مروان کی باتوں سے مخالفت کرنے لگے، چنانچہ مروان غصے میں آ کر اپنے کچھ جو لشکر تھا تو وہ سارے کے سارے لوگوں کو حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر کے پیچھے لگا دیا۔ آپ بچتے ہوئے ان لوگوں سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کمرے میں داخل ہو گئے۔ تو چونکہ حضرت عائشہ کے بھائی ہیں، رشتے میں حضرت عائشہ کے بھائی ہوتے ہیں، تو لوگ حضرت عائشہ کے کمرے میں داخل نہیں ہو سکے۔ تو بات معلوم ہوئی کیا ہے معاملہ، تو ساری تفصیل بتائی گئی کہ اس طرح مروان نے کہا ہے۔ تو مروان یہ حضرت عبد الرحمن بن اور حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر اس طرح کی باتیں کہے ہیں، اعتراض کیے ہیں اس پر، تو مروان نے حکم دیا ہے کہ حضرت عبد الرحمن کو پکڑ کر لائیں۔ تو حضرت عبد الرحمن جس وقت حضرت عائشہ کے پاس چلے گئے تو مروان نے لوگوں کے سامنے کہا، یہی وہ آدمی ہے کہ جس کے بارے میں یہ آیت کریمہ نازل ہوئی ہے، والذی قال لوالدیہ اف لکما، کہ جنہوں نے اپنے والدین سے کہا تمہارا برا ہو، تم نے مجھے تکلیف زندگی میں پریشان کر رکھا ہے، تم مجھے اس جھوٹے باتوں کا وعدہ کرتے ہو کہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا جاؤں گا۔ تو یہ ساری باتیں یہ کس کے بارے میں نازل ہوئی ہے؟ مروان نے کہا کہ یہ آیت یہ حضرت عبد الرحمن کے بارے میں نازل ہوئی ہے، مروان نے کہا۔ جب یہ بات حضرت عائشہ کو پہنچی تو حضرت عائشہ نے صراحت کے ساتھ انکار کیا، ہرگز نہیں ہو سکتا۔ تو حضرت عائشہ صحابیات میں سب سے زیادہ علم رکھنے والی ہیں، بلکہ اجلہ جو صحابہ تھے، بڑے بڑے صحابہ اکرام، کوئی اگر مسئلہ درپیش ہوتا، بات سمجھ میں نہ آتی، تو وہ حضرت عائشہ کے پاس جا کر مسئلہ دریافت کیا کرتے تھے، پوچھ لیا کرتے تھے۔ تو علم میں اعلیٰ مقام رکھنے والی ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو انہوں نے کہا کہ مجھے معلوم ہے یہ آیت ہرگز عبد الرحمن کے بارے میں نازل نہیں ہوئی ہے، بلکہ مجھے معلوم ہے کہ یہ کس کے بارے میں آیت کریمہ نازل ہوئی ہے۔ لیکن اس کے بعد حضرت عائشہ نے انکار کیا، وہ کس کے بارے میں نازل ہوئی ہے حضرت عائشہ نے یہ بیان نہیں کیا۔ تو بہرحال بات وہاں پر رک گئی۔ پھر اس کے بعد حضرت عائشہ نے کہا کہ البتہ میں ایک بات بتاتی ہوں کہ یہ جو مروان ہے اس کے والد پر حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے لعنت اتاری، لعنت بھیجی، تو جب حضور لعنت بھیجے اس کے والد پر، اس وقت یہ اس کے والد کے صلب میں تھا، تو حضور کی لعنت کا جو مرحلہ اس کے والد پر اترا تو اس کا تھوڑا سا حصہ والد کے صلب میں ہونے کی وجہ سے اس پر بھی اترا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ حضرت عائشہ صراحت کے ساتھ اس میں انکار کی اور کہا کہ یہ غلط اور جھوٹا آدمی ہے اور غلط چیزیں صحابہ اکرام علیہ رضوان کی طرف منسوب کر رہا ہے۔ تو بہرحال یہ سارے واقعات اور یہ سارے چیزوں سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہ حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آیت کریمہ نازل نہیں ہوئی۔ بعض لوگ گئے ہیں اس کی طرف اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی یہ مروی ہے کہ یہ حضرت عبد الرحمن کے بارے میں نازل ہوئی ہے، لیکن جب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صراحت کے ساتھ انکار کی تو ہمیں اس پر سکوت اختیار کرنا ہی زیادہ بہتر ہے، اور ہم یہ نہیں کہیں گے کہ حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں آیت کریمہ نازل ہوئی ہے۔ بہرحال دیکھیں آیت کا شان نزول کوئی بھی ہو، چاہے عبد الرحمن بن ابو بکر رضی اللہ عنہ یا پھر کوئی اور ہوں، شان نزول کوئی بھی ہو، حکم عمومی طور پر ہے کہ حکم سب ساری امت کے لیے ہے کہ جو بھی اپنے والدین کے ساتھ اس طرح کا معاملہ کرتا ہے تو اس کا انجام وہی ہوگا جیسے کہ سابقہ جو امتیوں کا انجام اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کے سامنے بیان کیا ہے، وہی حکم سارے لوگوں کے لیے جو والدین کی اس طرح نافرمانی کرتا ہے، اور والدین جب کہ سیدھے راستے پر اس کو بلاتے ہیں، اللہ کے احکامات پر ایمان لانے کے لیے بلاتے ہیں، وہ نہیں لاتا ایمان اور پھر اپنے غلط راستے پر اڑے رہتا ہے اور کفر کے درجے تک اس کا عقیدہ پہنچ چکا ہے، اس کے لیے بھی وہی انجام ہے جیسے کہ سابقہ گناہگار کافروں کا انجام تھا۔ وَلِكُلٍّ دَرَجَاتٌ دَرَجَاتٌ مِّمَّا عَمِلُوا، اور ہر ایک کے لیے، چاہے ایمان والے ہوں یا پھر کافر ہوں، ہر ایک کے لیے کیا ہے؟ درجات، ہر ایک کے درجے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقرر کر رکھے ہیں۔ ایمان والے ہیں تو ایمان والوں کے درجے ہوں گے، کافر ہیں تو کافر کے درجے ہوں گے۔ تو ایمان والوں کے درجے کیا ہیں؟ بتا رہے ہیں، فدرجات المؤمنین فی الجنت عالیۃ،
ایمان والوں کی جو درجے ہیں جنت میں بلند مقام پر ہوں، بلند درجے ہیں۔ وَدَرَجَاتُ الْكَافِرِ فِي النَّارِ سَافِلَةٌ، اور کافروں کے جو درجے ہیں دوزخ کی آگ میں بالکل نچلے درجے میں، جیسے اعلیٰ درجے کے لیے جنت میں بلند مقام دیا جائے گا، کافروں کے لیے اعلیٰ قسم کا عذاب جب دینا ہے تو جہنم میں اعلیٰ قسم پر نچلے حصے میں جہنم کے گڑھے میں ان کو ڈھکیلا جائے گا۔ کیوں ہے یہ؟ وَلِكُلِّ دَرَجَاتٌ مِمَّا عَمِلُوا، ان کے کیے ہوئے کاموں کی وجہ سے، ایمان والے جو نیک کام کیے ہیں ان نیک کاموں کی وجہ سے جنت میں درجے ہیں، اور برے کام جو کافر کیے ہیں ان کافروں کو ان کے اعمال کی وجہ سے کافروں میں درجہ ہے۔ اَيَ الْمُؤْمِنِينَ مِنَ الطَّاعَاتِ، ایمان والوں کو اطاعتوں کی وجہ سے بلند درجہ ہے، وَالْكَافِرِينَ مِنَ الْمَعَاصِي، اور کافرین کو نافرمانیوں کی وجہ سے وہ جہنم کا اعلیٰ اور بالکل نچلے قسم کا درجہ ان کو دیا جا رہا ہے۔ جیسا جنت میں مختلف درجے ہیں جی، تو دوزخ کے بھی کئی درجے ہیں تو درجے دیکھیں، جنت کے جو درجے ہیں وہ اوپری حصے میں بلند ہوتے ہوئے، لیکن جہنم کے جو درجے ہیں وہ اوپری حصے میں نہیں، بلکہ جہنم کا گڑھا جو ہے اس کے نچلے درجے میں، نچلے حصے میں ہے، کہ جتنا زیادہ نچلے سے نچلے اور سب سے زیادہ نچلے حصے۔ تو سب سے زیادہ جیسے بتایا گیا کہ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافق جو ہوں گے جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے، تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ جہنم کے بھی کئی درجے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں کہ فرق یہ ہے، جنت کے لیے درجات کا لفظ استعمال ہوگا اور جہنم کے لیے درکات کا لفظ استعمال ہوگا، درکات یعنی نچلے قسم کے درجے، وہ لفظ استعمال کیے جائیں گے۔ مما عملوا ولنوفینہم اعمالہم، ولیوفینہم اعمالہم واعمالہم، اب بتا رہے ہیں کہ ولیوفینہم، اور تاکہ وہ اللہ تعالیٰ ان ایمان والوں کو ان کے اعمال کا پورا پورا بدلہ عطا فرمائے۔ اب اس کو ایک دوسری قراءت کے مطابق نوفینہم بھی پڑھا گیا ہے، تاکہ ہم ان کو ان کے اعمال کا پورا پورا بدلہ عطا فرمائے۔ وہم لا یظلمون شیئاً، ان پر ذرا برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ کیسے؟ ینقص للمؤمنین ویزاد للکافر، کہ یہ ایمان والوں کی نیکیوں میں کمی نہیں کی جائے گی، کافروں کے گناہوں میں اضافہ نہیں کیا جائے گا۔ ویوم یعرض الذین کفروا علی النار، اور جس دن کے کافروں کو آگ پر پیش کیا جائے گا، کافروں کو آگ پر پیش کیا جائے گا، مطلب یہ کہ بھی ان تکشف لہم، آگ ان کے لیے کھول دی جائے گی، یقال لہم، پھر اس کے بعد ان سے کہا جائے گا، اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا، تم نے لے لیا ہے، حاصل کر لیا ہے تمہاری نیکیوں کا بدلہ تمہاری زندگیوں میں، تمہاری دنیاوی زندگی میں تم نے اپنی نیکیوں کا بدلہ حاصل کر لیا ہے، لے لیا ہے۔ جو کیسے حاصل کر لیا ہے؟ جو دنیا میں تم اپنی لذتیں خوشحال زندگی گزارتے تھے، اعلیٰ مقام پر مال دولت عزت و شہرت جو تمہیں ہر طرح سے ملتی تھی، وہ دراصل کیا تھی؟ وہ تمہارے نیکیوں کا بدلہ تھی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں تمہاری دنیاوی زندگی میں ان چیزوں کے ذریعے سے عطا فرمایا ہے۔ جب یاد رکھیں کہ بدلہ جب اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ دیتا ہے تو دوبارہ پھر اس کا بدلہ عطا نہیں کرتا، ویسے ہی ایمان والے جب گناہگار ہیں تو مصیبتوں کے ذریعے سے ان کے گناہوں کا بدلہ دنیا میں عطا ہو، آخرت میں پھر وہ گناہوں کا بدلہ اللہ تعالیٰ عطا نہیں فرمائے گا۔ ویسے ہی کافر جو نیک کام کرتے ہیں، مہمان نوازی کرنا، لوگوں کے ساتھ بھائی چارے کی ساتھ پیش آنا، مدد کرنا، کھانا کھلانا وغیرہ، یہ جو اچھے کام ہیں ان کا بدلہ کافروں کو دنیا میں ہی دے دیا جائے گا، آخرت میں ان نیکیوں کا بدلہ ان کو حاصل نہیں ہوگا، نہیں ملے گا۔ تو اس کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ اذهبتم طیباتکم، تم نے تمہارے اچھے کاموں کو حاصل کر لیا ہے، فی حیاتکم الدنیا، تمہاری دنیاوی زندگی میں، باشتغالکم بلذاتکم، تم جو تمہاری اپنی خواہشات میں مشغول تھے، لذتوں میں تم مصروف رہا کرتے تھے، تو ان کاموں میں مصروف ہو کر تمہارے نیکیوں کا بدلہ حاصل کر لیو، واستمتعتم بها، اور تم کیا کیے ہو؟ اس دنیاوی زندگی میں تم سارا کا سارا فائدہ حاصل کر لیو، استمتعتم تمتعتم بها، تم اس دنیاوی زندگی میں تمہاری اپنی نفسانی خواہشات سے پورا پورا فائدہ حاصل کر لیو، فالیوم تجزون عذاب الہون، آج جب تم یہاں پر آئے ہو تو آج تم کو صرف اور صرف اہانت والا، بے عزتی والا، حقارت والا عذاب بدلہ تم کو دیا جائے گا۔ کیوں؟ بما کنتم تستکبرون فی الارض، اس وجہ سے کہ جو تم زمین میں بغیر الحق، ناحق زمین میں جو تم تکبر کیا کرتے تھے، وہ تکبر کرنے کی وجہ سے آج تم کو اہانت والا، بے عزتی والا، ذلت و رسوائی والا عذاب تم کو دیا جائے گا۔ وبما کنتم تفسقون، اور جو تم فسق و فجور کے کام کیا کرتے تھے، ان فسق و فجور کے کاموں کی وجہ سے، وہ بھی تعذبون بها،
उन फिस्क व फजूर के कामों की वजह से वो जहन्नम के ज़रिए से तुमको अज़ाब दिया जा रहा है। एक चीज़ यहाँ पर छूट गई, देखें कि अज़हब तुम में बिहमज़तिन, मुख्तलिफ क़िरातें यहाँ पर पढ़ी गई हैं, इसको मुख्तलिफ तरीक़ों से पढ़ा गया है। अज़हब तुम एक ही हमज़े के साथ, और दूसरी क़िरात ने बिहमज़तैनी दो हमज़ों के साथ, आ अज़हब तुम, क्या तुम ले लिए हो। एक पहला हमज़ा इस्तेफ़ाम होगा और दूसरा हमज़ा बाब इफ़ाल का हमज़ा होगा, हमज़ा असली, ये दूसरी क़िरात। तीसरी क़िरात जो पढ़े हैं इसमें, वह भी हमज़तिन व मद्दतिन, एक हमज़े के साथ और दूसरा जो हमज़ा है उसको मद्दा यानी पहले वाले से मिलाकर आज़हब तुम खींच कर पढ़े हैं, जैसे हुरफ़े मद्दा को पढ़ते हैं। वह भी ही माँ दोनों से पढ़ा गया है। तो इसके माना भी बदलते हैं, तब्दील नहीं होते, माना वही होंगे लेकिन पढ़ने के अंदाज तब्दील हो जाते हैं, बस आज़हब तुम आज़हब तुम, ये अंदाज तब्दील होते हैं लेकिन माना वही होंगे। व तसहील सानियती, और अब देखें यहाँ पर बता रहे हैं कि आ अज़हब तुम, तसहील का मतलब ख़ास तौर पर यहाँ पर तफसीर जलालैन में ये लिया जाता है कि हमज़े और हा दोनों के दरमियानी हरकत निकाली जाती है। आ अज़हब तुम, ना हमज़े की आवाज़ हो ना फिर हा की आवाज़ हो, दोनों के दरमियान की हरकत निकाली जाती है। आ अज़हब तुम, आ अज़हब तुम, इस तरह वहाँ पर निकाला जाएगा। तो बहरहाल इसके मुख्तलिफ क़िरातें जो पढ़ी गई हैं वो क़िरातें यहाँ पर बताना मकसद है। आगे बता रहे हैं, वज़कुर अखा आद, याद करो कौम आद के भाई हुआ हूदुन अलैहिस्सलाम, वो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम मुराद हैं, तो उनको याद करो। तो याद करने का मतलब आगे बता रहे हैं कि इद अंदरा कौमहु, जब उन्होंने अपनी कौम को डराया, यानी जिस तरह उन्होंने अपनी कौम को डराया और जिन बातों से डराया, तो उसके अंदाज़ को और फिर उनके डराने का जो तरीक़ा था, जिन बातों से उन्होंने डराया है उस तरीक़े को याद करो और पढ़कर ये अपनी कौम को आप सुनाइए। इद, ये पूरा जुमला आखिर तक जो वाक़या होगा वो पूरा जुमला मिलकर बदलु इस्तेमाल, ये बदलुल इस्तेमाल बन जाएगा। इद अंदरा कौमहु, जब आपने अपनी कौम को यानी हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को डराया, खवफहुम, आपने अपनी कौम को डराया, बिल अहकाफ़ी, अहकाफ़ के ज़रिए से, अहकाफ़ की। तो अभी अहकाफ़ क्या है, अहकाफ़ बता रहे हैं कि ये यमन में एक वादी का नाम है कि जहाँ पर ये कौम आद रहा करती थी, बिही मनाज़िलहुम, यमन में एक वादी का नाम है जहाँ पर ये लोग आबाद थे, जहाँ पर रहा करते थे, तो वहाँ वो कौम को आपने डराया। वक़्त ख़लतिन नुज़ुरु मिन बैनी यदिही व मिन खल्फिही, और तहक़ीक़ के डराने वाले नज़ीर नुज़ुर, कल जैसे पिछले सबक में आया था कि सबील सुबुल, वैसे ही नज़ीर नुज़ुर, तहक़ीक़ के डराने वाले, मदत रसूल, गुज़र चुके हैं रसूल, जो डराने वाले हैं वो गुज़र चुके हैं, मिन बैनी यदिही, उनसे पहले, व मिन खल्फिही, और उनके बाद, यानी उनसे पहले यानी हूद अलैहिस्सलाम से पहले भी डराने वाले रसूल आए हैं और हूद अलैहिस्सलाम के बाद भी डराने वाले, जैसे कि पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हैं, हज़रत शीस हैं, हज़रत इदरीस हैं, और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, और आपके बाद जो हैं हज़रत सालेह हैं, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं, और साथ ही साथ हज़रत इस्माईल, हज़रत इसहाक, और बनी इसराइल के जितने भी अम्बिया और रसूल हैं वो सब के सब आपके बाद आए हैं। तो बताना चाहते हैं कि उनसे पहले और उनके बाद बहुत से अम्बिया डराने वाले गुजर चुके हैं, वो अपनी अपनी उम्मतों के पास, यानी सब मिलकर इनकी उम्मत नहीं बल्कि अपनी अपनी उम्मतों के पास वो डराने वाले बनकर आए हैं और वो गुज़र चुके हैं, मिन क़ब्ल हूदिन व मिन बादिहिम इला अक़वामिहिम, उनकी अपनी अपनी कौमों की तरफ वो डराने वाले बनकर आए हैं। किस बात से डराए हैं, तो बता रहे हैं अन, इस बात से, बि अन खाला, इस तौर पर कि उन्होंने कहा, हज़रत हूद ने कहा, ला तअबुदु इल्लल्लाह, ऐ मेरी कौम तुम इबादत ना करो किसी की भी सिवाय अल्लाह के, ये बता रहे हैं। अब तरकीब यहाँ पर बता रहे हैं कि ये जो जुमला है अन अल्लाह ताबुदु इल्लल्लाह, ये जुमले का ताल्लुक किससे है, ये अन अनज़िर कौमा कौमहु बिल अहकाफ़ी, इससे इसका ताल्लुक है। तो दरमियान में जो जुमला है, वक़द ख़लत नुज़ूरु मिन बैनी यदिही व मिन खल्फिही, ये जुमला बता रहे हैं, वक़द ख़लत व जुमलतु वक़द ख़लत मुतरदतुल, ये जुमला जुमले मुतरदा है। इन्नी अखाफ़ु अलैकुम, बेशक मैं तुम पर डरता हूँ, यानी इन अबदतुम तुम गैर अल्लाह, अल्लाह के अलावा तुम किसी दूसरे की इबादत करोगे तो मैं डरता हूँ कि कहीं तुमको अज़ाब यौमिन अज़ीम, बड़े दिन का अज़ाब तुमको ना पहुँच जाए। बड़े दिन का मज़ाब, अब यहाँ पर बड़े दिन का अज़ाब जो कहा गया है तो उस दिन की हौलनाकी
اور پھر وہ جو شدت ہوگی، جو سختی ہوگی، جو پریشانیاں اس دن پیش آئیں گے، تو اس کی وجہ سے یہاں پر بڑا دن یعنی قیامت کا دن مراد ہے، یہاں پر وہ کہا گیا ہے۔ قالو، تو حضرت ہود کی یہ ساری باتیں سن کر قوم عاد نے کہا، قالو انہوں نے کہا، اجئتنا لتأفکنا عن آلہتنا، کیا تم ہمارے پاس آئے ہو تاکہ تم ہم کو ہمارے معبودوں سے پھیر دو، تم ہمارے پاس ہمارے معبودوں سے پھیرنے کے لیے آئے ہو، یعنی معبودوں کی عبادت جو ہم کر رہے ہیں ان عبادت کو، ان عبادت سے پھیرنے کے لیے تم آئے ہو، لتصرفنا عن عبادتہا، تاکہ تم ہم کو ان ہمارے معبودوں کی عبادت سے پھیر دو، اس مقصد کے تحت تم آئے ہو ہمارے پاس۔ اگر واقعی تم سچے ہو اور یہ جو تم کہہ رہے ہو کہ اگر تم نافرمانی کرو گے تو عذاب آئے گا، فاتینا بما تعیدنا، لاؤ تم ہمارے پاس وہ عذاب، تعیدنا جو تم ہم سے وعدہ کر رہے ہو، من العذاب علی عبادتہا، ان بتوں کی عبادت کرنے پر جو تم کہہ رہے ہو کہ ان کی عبادت کرو گے تو عذاب الہی اترے گا، تو اس عذاب کے اترنے پر جو تم وعدہ کر رہے ہو وہ عذاب ہمارے پاس لا کر بتاؤ، ان کنت من الصادقین، اگر تم اس بات میں سچے ہو، فی انہ یاتینا، اس بات میں کہ وہ عذاب ہمارے پاس آ کر رہے گا، ہم پر عذاب اترے گا، تو وہ عذاب ہم پر نازل کر کر بتاؤ۔ قال ہود، تو ان لوگوں کے جواب میں حضرت ہود علیہ السلام نے کہا کہ دیکھو، عذاب آنا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے کہ عذاب آ کر رہے گا، لیکن وقت کیا ہے، کون سا دن ہوگا، کون سی تاریخ ہوگی، کون سا سن، کون سا سال ہوگا، یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے۔ قال ہود انما العلم عند اللہ، عذاب کے نازل ہونے کا علم یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے، کہ هو الذی یعلم متى یأتیکم العذاب، وہی وہ ذات ہے کہ جو جانتی ہے کہ تم پر عذاب کب آئے گا، لیکن عذاب کا آنا تو بالکل برحق ہے، سچا ہے، آ کر رہے گا، کب آئے گا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم ہے۔ میرا جو کام ہے میں نے وہ کام کر دیا ہے، وہ کام کیا ہے، وَأُبَلِّغُكُمْ مَا أُرْسِلْتُ بِهِ إِلَيْكُمْ، جن چیزوں کو دے کر میں تمہارے پاس بھیجا گیا ہوں، مَا أُرْسِلْتُ بِهِ، دیکھیں ارسلہ کا لفظ جو آتا ہے تو ارسلہ یورسل و ارسال کے معنی بھیجنا، اگر باصلہ آئے تو اس کے معنی آتے ہیں کوئی چیز دے کر بھیجنا، تو مَا أُرْسِلْتُ بِهِ إِلَيْكُمْ، جو چیز میں تمہاری طرف دے کر بھیجا گیا ہوں، ابلغکم، میں وہ چیز تمہیں پہنچانے والا ہوں، ولکنی اراکم قوما تجہلون، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ تم انتہائی نادان، ناواقف، جاہل قوم ہو، کیوں، کیونکہ میں تم کو عذاب سے ڈرا رہا ہوں، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ عذاب سے ڈر کر میری باتوں کو مان لیتے، لیکن تم ایسی جاہل قوم ہو کہ عذاب کی باتیں سننے کے بعد عذاب سے بچنے کی بجائے عذاب کو اور جلدی طلب کر رہے ہو، جلدی مانگ رہے ہو کہ عذاب جلدی کیوں نہیں آتا، تو میں سمجھتا ہوں کہ تم انتہائی نادان اور ناواقف اور جاہل قوم ہو، باستعجالکم العذاب، بہرحال اس طرح حضرت لوط ہود علیہ السلام اپنی قوم کو ڈراتے گئے، بالآخر جو جب اللہ تبارک و تعالیٰ عذاب نازل کرنا تھا، فلما رعوہ عاریدن، جب انہوں نے آسمان کے اوپری حصے سے، آسمان کی طرف سے عذاب کا ایک حصہ بادل کی شکل میں انہوں نے دیکھا کہ آ رہا ہے، فلما رعوہ، پس جب انہوں نے اس کو دیکھا، یعنی ما هو العذاب، جو عذاب تھا حقیقت میں اس کو دیکھا، عارضاً، کیسے، آتے ہوئے، پیش آتے ہوئے، صحاباً، ایک بادل کی شکل میں، صحاباً عرض فی افق السماء، آسمان کے اوپری حصے میں بادل ان کی طرف آ رہا تھا، مستقبل اودیتہم، ان کے وادیوں کی طرف آتے ہوئے جب انہوں نے دیکھا، قالو، تو وہ قوم عاد نے کہا، ھذا عارض ممطرنا، یہ تو بارش ہے، یہ بادل انتہائی کالا ہے، سیاہ ہے، جو ہم پر برسنے والا ہے، ممطر ایانا، ہم اس بارش، اس بادل کی وجہ سے ہم پر بارش نازل کی جائے گی، انہوں نے یہ کہا، لیکن قال تعالی، اللہ تبارک و تعالی ان کے اس خیال کو رد کرتے ہوئے، روکتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ تم یہ آلے والے بادل کو جو انتہائی سیاہ ہے یہ سمجھ رہے ہو کہ تم پر بارش نازل ہوگی، بل ہوا مستعجل تم بھی، بلکہ وہ آنے والا کالا بادل ہوا وہی ہے، مستعجل تم بھی، جس کو تم نے جلد طلب کیا ہے، یعنی من العذاب، عذاب کا ایک حصہ ہے جس کو تم نے جلد طلب کیا تھا، وہ بادل تم پر بارش نازل کرنے کے لیے نہیں، بلکہ وہ تمہارے لیے عذاب کی شکل بن کر آ رہا ہے، ریحن، اس کے ساتھ کیا ہے، ہوا بھی تھی، بدل من ما، مستعجل تم میں جو ما ہے، ریحن، اس سے یہ بدل بن رہا ہے، یعنی وہ ہوا ہے وہ جس کو تم نے جلد طلب کیا ہے، ریحن، ایسی ہوا کہ فیہا عذاب علیم، کہ جس میں کیا ہے، تکلیف دینے والا عذاب ملا ہوا ہے، تدمیر کل شیء بامر ربها، کہ دمر یدمیر کے معنی ہلاک کر دینا، ختم کر دینا،
وہ ہوا ہلاک کر دے گی، ختم کر دے گی، کل شیئن ہر اس چیز کو، مرت علی ہی جس پر یہ ہوا چلی ہے، بی امری ربی ہا اپنے رب کے حکم سے، یعنی جس چیز پر بھی وہ ہوا چلی ہے اپنے رب کے حکم سے وہ چیز کو کیا ہے ہلاک کر کر رکھ دی ہے، بی ارادتی رب کا حکم یعنی اللہ کے ارادے سے، رب کے ارادے سے، ای کل شیئن اراد اہلاکہ بہا ہر وہ چیز کہ جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ہوا کے ذریعے سے ہلاک کرنے کا ارادہ کیا، ہلاک کرنا چاہا، وہ ساری کی ساری چیز اس ہوا، یہ ہوا وہ ساری چیزوں کو ہلاک کر کر رکھ دی، فاہلکت نتیجہ کیا ہوا کہ وہ ہوا ہلاک کر دی، رجالہم ان کے مردوں کو، و نساءہم ان کے عورتوں کو، و صغارہم و کبارہم و اموالہم ان کے چھوٹے بچوں کو اور بڑے بوڑھوں کو اور ان کے مالوں کو، وہ سب کے سب کیا ہلاک کر کر رکھ دی، کیسے، بان طارت بذلک بین السماء والارض کہ ہوا ان سب چیزوں کو، ان کو اور ان کے مالوں کو لے کر زمینوں اور آسمانوں کے درمیان اڑی، و مزقت اور پھر ان کو مزقت ہو وہ ریزہ ریزہ کر کر رکھ دی، سوائے اس وقت وہ عذاب سے محفوظ رہنے والے، وہ بقیہ ہود و من آمن معه حضرت ہود علیہ السلام اور آپ پر جو ایمان لائے تھے وہ سب کے سب وہیں پر باقی رہے، وہ عذاب ان کو نہیں پہنچا۔ تو بتاتے ہیں کہ حضرت ہود علیہ السلام پر ایمان والے لوگوں کی جو ایمان لانے والے لوگوں کی جو تعداد ہے، بتایا جا رہا ہے کہ قریب وہ 4000 لوگ آپ پر ایمان لائے تھے، یعنی ہود علیہ السلام کے امتی جو مومن تھے جو ایمان لانے والے تھے وہ ان کی تعداد 4000 تھی، تو ان کو یہ عذاب، یہ ہوا کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکی، بلکہ بتایا جاتا ہے کہ یہ ہوا جب ان پر پہنچی تو ٹھنڈی ہوا کی طرح ان کو محسوس ہونے لگی، یہی ہوا جب کافروں پر، نافرمانوں پر پہنچی تو یہ ہوا کیا ہے بالکل ایک عذاب کی شکل اختیار کر لی تھی۔ فاصبحوا پھر نتیجہ یہ ہوا کہ جب وہ سب کے سب ہلاک ہو گئے، تباہ و برباد ہو گئے، صبح کیے وہ سب کے سب، صبح کیے لا یرا الا مساکنہم اس حال میں کہ کوئی چیز نہیں دیکھی جاتی تھی مگر ان کے مساکن یعنی مسکن کی جمع ہے، ان کے رہنے کے مقامات، مطلب یہ کہ صبح جب ہوئے تو ان کے اپنے مکانات میں، مقامات پر سوائے ان کے خالی گھروں کے کوئی اور آدمی، کوئی اور چیز وہاں پر دکھائی نہیں دی، کذالک یعنی ہم نے ان کو ایسا ختم کیا کہ ان کے گھر بار وہیں کے وہیں تھے لیکن وہ سارے کے سارے وہاں پر تباہ و برباد ہو گئے اور سب کے سب ہلاک ہو گئے، کذالک ایسے ہی یعنی کما جزیناہم جیسے ہم نے ان کو بدلا دیا، او قوم عاد کو، نجزی القوم المجرمین ہم مجرم گناہگار گناہ کرنے والی قوم کو ہم ویسے ہی بدلا دیں گے، چاہے وہ ہو یا پھر اس کے علاوہ غیرہم، قوم عاد ہو یا پھر قوم عاد کے علاوہ جتنے لوگ ہوں گے ان سب کو ہم ویسے ہی بدلا دیں گے۔ اب یہاں کلام کو پھر وہ مثال، وہ واقعہ بیان کرنے کے بعد اہل مکہ کی طرف کلام کو پلٹایا جا رہا ہے، وہ کیا ہے، وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ فِي مَا اور تحقیق کے ہم نے قوت، تقویت بخشی ہے، طاقت عطا کی ہے، قوت دی ہے ہم نے ان کو، فی ما ایسی ایسی چیزوں میں، ان مکناکم فی ہی کہ ان، یہ نافی، بعض نے کہا کہ نافیہ کے معنی میں ہے، بعض نے کہا کہ یہ زائدہ ہے، نافیہ کے معنی میں لیں گے تو ما نافیہ ہوگا، ما مکناکم فی ہی ہم نے ان کو ایسی ایسی چیزوں میں قوت عطا فرمائی تھی، ما مکناکم فی ہی کہ جن چیزوں میں ہم نے تم کو بھی ویسی قوت عطا نہیں فرمائی، یعنی جو ہلاک شدہ قوم ہیں، قوم عاد ہو یا پھر دیگر قومیں ہوں، اتنی زیادہ قوت ہم نے ان کو عطا کی تھی اتنی قوت ہم نے تم کو بھی عطا نہیں فرمائی، یا پھر مال اگر مراد لیں گے تو اتنا مال ہم نے ان کو عطا کیا تھا کہ ان اس مال کا تھوڑا سا حصہ بھی ہم نے تم کو عطا نہیں کیا ہے، بالکل مختصر ہم نے تم کو دیا ہے۔ تو فی ما، ما بتا رہے ہیں کہ یہ الذی اس میں موصول کے معنی میں ہے، وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ فِي مَا میں مَا الَّذِي اس میں موصول کے معنی میں ہے، اور دوسرا والا جو ان ہے اس کو دو معنی ملی ہیں، یا تو ان نافیہ کے معنی میں ہوگا تو مَا مَكَّنَّاهُمْ، یا زائدہ ہو تو زائدہ ہونے کی صورت میں اس کا ترجمہ ہی نہیں کریں گے، کہ ہم نے اے اہل مکہ، تو اب خلاصہ دیکھیں کیا ہوگا اس آیت کے اس حصے کا، تم کو ہم نے جتنی قوت عطا فرمائی ہے وہ سابقہ ہلاک شدہ قوموں کا بالکل تھوڑا سا حصہ ہے، ان کے پاس طاقت بھی بہت تھی اور مال بھی بہت تھا، اور طاقت کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ اتنی طاقت قوم عاد اور سابقہ ہلاک شدہ قوموں کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی تھی کہ پہاڑ کا ایک بڑا پتھر، جو کہ عام آدمی اگر اس کو 50-60 بھی اگر مل کر اٹھانے کی کوشش کریں تو بڑی مشکل سے اٹھ کو ہلائیں اٹھا سکیں،
لیکن اس قوم کو اللہ نے اتنی طاقت عطا فرمائی تھی کہ اس قوم کا ایک آدمی اتنے بڑے پتھر کو اٹھا لیا کرتا تھا، اتنی زیادہ طاقت اللہ تعالیٰ نے اس قوم کے افراد کو عطا فرمائی تھی۔ تو اب بتا رہے ہیں کہ اتنی طاقت جب ان کو عطا فرمائی تھی تو تمہارے پاس ان سے بالکل مختصر طاقت ہے، مال بھی بہت مختصر ہے، تو اتنی زیادہ طاقت والوں کو ہم نے ہلاک کیا تو تم کو بھی ہم ہلاک کریں گے، تمہارے طاقت میں بھی بالکل مختصر ہے طاقت اور مال بھی بالکل مختصر ہے۔ وَجَعَلْنَا لَهُمْ سَمْعًا وَأَبْصَارًا وَأَفْئِدَةً، اور ہم نے ان کو سماعت بھی عطا فرمائی تھی، سننے کے اسباب، سننے کے ذرائع بھی ہم نے بتائے تھے، ان کو ذریعہ بھی بتایا تھا، وَأَبْصَارًا اور نگاہیں، اور پھر دل بھی ہم نے ان کو بتائے تھے، لیکن فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ سَمْعُهُمْ وَلَا أَبْصَارُهُمْ وَلَا أَفْئِدَتُهُمْ مِنْ شَيْءٍ، ان کی سماعتیں، ان کے کان اور ان کی نگاہیں، ان کے دل ان کو کچھ بھی فائدہ نہیں پہنچا سکے، بے نیاز نہیں کر سکے، فائدہ نہیں پہنچا سکے۔ من الاغنائی، یہ اغنا من الاغنائی سے، اغنا یغنی اغنا سے یہ فعل اغنا ہے۔ بتایا گیا من شے، ان میں جو من ہے یہ زائدہ ہے، یعنی کچھ بھی ان کو فائدہ نہیں پہنچا سکے۔ اذ کانوا یجحدون بآیات اللہ، وہ کیا کرتے تھے؟ وہ اللہ کی نشانیوں کا انکار کیا کرتے تھے، تو انکار کرنے کی وجہ سے حاق بہم ما کانوا بہ یستہزئون، تو ان پر اتر گیا وہ عذاب کہ جس عذاب کا یہ مذاق اڑایا کرتے تھے، ما کانوا بہ یستہزئون، جس عذاب کا یہ مذاق اڑایا کرتے تھے وہ ان پر اتر گیا۔ اب یہاں پر ایک چیز آئی ہے، دیکھو اذ معمولۃ، اتر گیا عذاب واقع ہوا آ گیا، اذ معمولۃ لی اغنا، یہ اذ بتا رہے ہیں کہ یہ اس کا تعلق اغنا فعل سے، واشربت معنی التعلیلی، تو اس پر کیا کیا گیا ہے، اشربت، اشرب یشربو کے اصل معنی تو آتے ہیں کہ پلانا، لیکن یہاں پر معنی ہے غالب آ جانا، کہ یہ کیا ہے، یہ تعلیل علت کے معنی اس پر غالب آ گئے ہیں۔ تو مطلب کیا ہوگا کہ ان کے انکار کرنے کی وجہ سے، علت کا مطلب یہ کہ ان کا انکار کرنا یہ سبب بنا، علت بنا، وجہ بنا کہ وہ انکار آیات کی وجہ سے ان کو نہ نشانیاں کا جو انکار کیے تھے قرآن کی آیتوں کا، یا پھر اپنے باتوں کا جو انکار کیے تھے اپنے دین کی، تو وہ انکار کرنے کی وجہ سے نہ ان کو ان کی سماعت فائدہ پہنچا سکی، نہ نگاہیں، نہ دل ان کو کچھ فائدہ پہنچا سکے، تو یہ انکار کرنا سبب بنا ہے، علت بنا ہے ان کو فائدہ نہیں پہنچانے کا۔ تو فائدہ کیوں نہیں پہنچا؟ کیونکہ یہ اللہ کی نشانیوں کا انکار کیا کرتے تھے، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب ان پر نازل ہوا، جو کہ وہ جس کا مذاق اڑایا کرتے تھے۔ چلیے، صدق رسول الکریم، وصلی اللہ تعالیٰ وسلم علی خیر خلق محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد للہ رب العالمین۔